کہ تو بابا ظاہر نہیں گوگری مہاراج کی دھام پر چلی جا اور تیری بڑے جانے شما صدرور پوری بابا جی تو کسی تریا باتور سے چل گیا ہوئے آگے بابا کی درگاہ میں تھوڑی کھلا کر کے مانگا کہ اے بابا تو تو بھنڈاروں کا بھرا ہوا ہے اور سارے کی جھوڑی خالی تو بھرے آج میری خالی جھوڑی تو ماتا آ کر گئی اور وہ بہنا بابا کے دربار میں کیا مانگے اور کیا مانگے کی وارتا ہاں میرے پاگڑ ہارے پیر क्या कहने लगी बजरा